डी चौक से एहतजाज के खात्मे के बाद जो कुछ हुआ वो सबके सामने है। अली अमीन गंडापुर वहाँ से बुशरा बीबी के साथ खैबर पख्तूनख्वा चले गए थे, मान सहरा में मौजूद थे। वो अब मंजर आम पर आ गए हैं। उनकी तरफ से वर्कर्स के साथ खिताब किया गया है। वहाँ पे मीडिया भी मौजूद था। उन्होंने कहा कि हमें सीधी गोलियां मारी गई हैं, इसको कबूल नहीं करेंगे। उनकी तरफ से कहा गया कि हमारे बहुत से लोग जख्मी हुए और कई शहीद भी हुए। उनकी तरफ से ये भी ऐलान किया गया कि हर शहीद के लिए 1 करोड़ रुपया अदा किया जाएगा। हर शहीद को जो अब तक हो चुके हैं और जो शदीद जख्मी है उनमें से अगर कोई जान बहक हो जाता है तो उसके लवाहिकीन को भी 1 करोड़ रुपया दिया जाएगा। अली अमीन गंडापुर की तरफ से क्या कहा गया, आप भी जरा मुलाहिजा कीजिए। जितने भी हमारे वर्कर शहीद हुए हैं या अल्लाह उनको सेहत दे, जख्मी हैं और वो भी शहीद हो गए, तो उनकी फैमिली के लिए 1-1 करोड़ रुपए का मैं ऐलान करता हूँ। उन सब के इलाज की पूरी जिम्मेदारी इंशाल्लाह मैं उठाऊंगा और साथ साथ इसके अलावा जितने भी हमारे गिरफ्तार हैं पहले भी इंशाल्लाह जिम्मेदारी के साथ हम सबने मिलकर रिहा कराया है, इंशाल्लाह आप भी कराएंगे। पीटीआई वर्कर जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। बुशरा बीबी ने इमरान खान का खुद को ट्रू सच्चा जान नशीन साबित कर दिया है। वो किस तरह से साबित कर दिया है? तहरीक इंसाफ की लीडरशिप आपस में दस्तो गरेबान है। वो कह रहे हैं कि इमरान खान की तरफ से आमादगी जाहिर की गई थी कि संगजानी में जाके मुजाहरा किया जाए, संगजानी में जाके बैठा जाए, संगजानी में जाके एहतजाज किया जाए, लेकिन बुशरा बीबी नहीं मानी थी। ये बैरिस्टर सैफ की तरफ से कहा गया है और इसके साथ साथ शौकत यूसुफजई की तरफ से भी यही कुछ कहा गया है। दीगर लीडर भी ऐसी बातें कर रहे हैं कि बुशरा बीबी मान के नहीं दे रही थी, जबकि इमरान खान की तरफ से आमादगी जाहिर कर दी गई थी। तो इनके कान में क्या इमरान खान ने आके कहा था कि आप अपना एहतजाज संगजानी ले जाएं? बुशरा बीबी की इमरान खान से मुलाकातें होती रही हैं। वो इमरान खान का इस तरह से ट्रू जानशीन साबित हो चुकी हैं कि उन्होंने जिस दलेरी के साथ, जिस जुर्रत के साथ लीड किया काफिलों को, जबकि अली अमीन गंडापुर और दीगर बड़े बड़े लीडर वो कहीं पे आपको नज़र नहीं आए थे। तो बाकी तहरीक इंसाफ के हवाले से जो तर्जमानी कर रहे थे इनके शहबाज गिल साहब, इमरान रियाज खान साहब और सदीक जान साहब, इनमें से इमरान रियाज खान की तरफ से तो वजाहत कुछ दी गई है, जबकि सदीक जान 1 घंटे में 2-2 वीलाग भी करते थे और शहबाज गिल भी उछल उछल कर बातें किया करते थे। आज कन्फ्यूजन है कि तहरीक इंसाफ क्या कर रही है, क्या करना चाहती है, क्या इनका अगला लाहा अमल होगा। लेकिन तहरीक इंसाफ के ये सहाफ़ती उकाब ये कहीं पे गायब हो गए हैं, कहीं पे नज़र नहीं आ रहे, जो घंटे घंटे बाद, आधे घंटे बाद एक व्हील ला किया करते थे। तो बुशरा बीबी की तरफ से जिस तरह से डी चौक में पहुँच कर क़यादत की गई, और ये अलग बात है कि वहाँ से इन लोगों को उस वक्त जाना पड़ा इनके बकौल जब इन पर सीधी फायरिंग की गई है, और जो फायरिंग करने वाले लोग थे उनकी तरफ से जश्न मनाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। एक फ्लैग मार्च इस एहतजाज से पहले पुलिस की तरफ से किया गया था और जश्न मनाते हुए एक फ्लैग मार्च उनकी तरफ से उसके बाद भी किया गया है कि तहरीक इंसाफ को रौंद के रख दिया गया है, इनका एहतजाज ख़त्म कर दिया गया है। और इसके साथ साथ अब से थोड़ी देर पहले आईजी इस्लामाबाद और कमिश्नर इस्लामाबाद की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें ये कहा गया है कि इस्लामाबाद में कॉम्ब ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। कॉम्ब ऑपरेशन किसको, कंघे को कॉम्ब कहते हैं। तो इस तरह से छलनी लगाकर जिस तरह से कंघे के धंधे होते हैं, इस तरह से एक साइड से लेकर दूसरी साइड तक इस्लामाबाद में जो भी बंदा मौजूद है तहरीक इंसाफ के साथ, जिसका भी तल्लक है, उसको ढूंढा जाएगा, उसको गिरफ्तार किया जाएगा, उसको जेल में रखा जाएगा या फिर उसके घर भेज दिया जाएगा। ये भी इनकी एक हिकमत अमली होगी। जैसा कि हमने कहा कि तर्जमान की तरफ से या तर्जमानों की तरफ से कहा गया है कि एहतजाज का खात्मा कर दिया गया है, एहतजाज ख़त्म हो चुका है, मौखर हो चुका है, मनसूख हो चुका है, लेकिन कारकुन ये मानने के लिए तैयार नहीं है। अब जिस वक्त मैं आपके सामने ये सारी सूरत हाल रख रहा हूँ तो वहाँ पे मौजूद कुछ लोगों की तरफ से पैगामात पे पैगामात आ रहे हैं कि हम डी चौक में बैठे हुए हैं, डी चौक के बाहर हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि हम अंदर डी चौक में एक मरतबा फिर जाएं। किसी को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि इमरान खान के
کہے بغیر وہ کہہ دے کہ احتجاج ختم ہو چکا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم سنیں گے تو عمران خان کی سنیں گے، مانیں گے تو عمران خان کی مانیں گے. اگر عمران خان نہیں کہتے تو وہ وہاں پہ موجود ہیں، جیسے موقع ملتا ہے وہ اپنا احتجاج جاری رکھیں گے. ان کی طرف سے تو یہ بھی اپنے پیغامات میں کہا جا رہا ہے کہ ہم بالکل ڈٹے ہوئے ہیں اور کسی قسم کا احتجاج ابھی تک ہماری طرف سے ختم نہیں ہوا. جن لوگوں نے احتجاج کو ختم کیا ہے ان کو بالکل بھی نہیں مانتے. باقی کچھ بیبیوں کی طرف سے ان کے بس میں نہیں ہے، ان کے اختیار میں نہیں ہے. 3 بیبیاں، ایک تو مریم نواز شریف صاحبہ، دوسری مریم اورنگزیب صاحبہ اور تیسری عظمیٰ بخاری صاحبہ. یہ جس طریقے سے تحریک انصاف کے خلاف باتیں کرتی ہیں، ان کی لیڈرشپ کے خلاف، خصوصی طور پہ بشرا بی بی کے خلاف، ان کے بس میں نہیں ہے. ان کے اگر اختیار میں ہوتا، ان کے بس میں ہوتا تو یہ بالکل اپنے مخالفین کا کلیجہ چبا کے رکھ دیتی. باقی پولیس کی طرف سے غصہ نکالا جا رہا ہے کنٹینر پر. وہ کنٹینر جس پر علی امین گنڈاپور تھے اور بشرا بی بی تھی، اس کو جلا کے راکھ کر دیا گیا. تو اس کا جنازہ بھی اٹھا دیا گیا ہے، اس کو بھی وہاں سے اب تک اٹھا لیا گیا ہے. تو تحریک انصاف کا آئندہ لاہ عمل کیا ہوگا؟ بشرا بی بی اس کا اعلان کریں گے اور عمران خان کی آشیرواد حاصل ہوگی. تو باقی تھوڑی بات کر لیتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیڈر کس طرح سے ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو اس احتجاج کی ناکامی کا ذمہ دار قرار دے رہے ہیں. ان کا نام ہم نے پہلے آپ کے سامنے رکھا تھا. شیر افضل مروت کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ میں اور علی امین گنڈاپور نہیں چاہتے تھے کہ ڈی چوک میں جایا جائے، ہم چاہتے تھے کہ کسی اور جگہ پر بیٹھیں. لیکن بشرا بی بی نہیں مانی تھی. بشرا بی بی کیوں نہیں مانی تھی؟ جیسا کہ ہم نے آغاز میں کہا کہ بشرا بی بی نے خود کو عمران خان کا ٹرو جانشین ثابت کر دیا ہے. عمران خان کا اگر کوئی جانشین ہو سکتا ہے تو وہ بشرا بی بی ہو سکتی ہے. یہ بات ہم کر رہے ہیں کہ آج جو کچھ ان کی طرف سے کیا گیا، کل جو کچھ کیا گیا تھا، آئندہ چل کے ہو سکتا ہے کہ وہ بھی علی امین گنڈاپور کی طرح اور شیر افضل مروت کی طرح یہ ثابت ہو جائیں کہ وہ ان کی ڈوریاں بھی کہیں اور سے ہل رہی تھی. لیکن آج کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے جس طرح سے انہوں نے دلیری کے ساتھ، جرأت کے ساتھ ساری صورتحال کو ٹیکل کیا اور لیڈ کیا، تو اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان کا کوئی جانشین، صحیح جانشین ہو سکتا ہے تو وہ بشرا بی بی ہو سکتی ہیں. کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ ان کا سیاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ ان کا سیاست کے ساتھ، جیسا عمران خان کہتے ہیں، ایسا تعلق نہ ہو. لیکن جب ان کا سیاست کے ساتھ تعلق بن گیا تو علی امین گنڈاپور نے پشاور سے قافلوں کو لیڈ کرنا تھا، لیکن علی امین گنڈاپور پسپائی اختیار کرتے ہوئے نظر آئے. ان کی ڈوریاں اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیسے شیر افضل مروت کی طرح ہی کہیں اور سے ہل رہی تھی. وہ احتجاج کو آگے تک نہیں لے جانا چاہتے تھے، لیکن جب صورتحال کو بشرا بی بی کی طرف سے بھانپا گیا، جانا گیا، تو انہوں نے خود اس قافلے کی قیادت کی، کئی قافلوں کی قیادت کی، اور انہوں نے پھر وہ علم و جھنڈا لہرا دیا جو ڈی چوک تک قافلوں کو لے کے، لوگوں کو لے کے پہنچ گیا. اور وہاں پہ جو کچھ ہوا وہ بھی ایک تاریخ بن چکی ہے. جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں، وہاں پہ ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ڈی چوک کے ادھر ہیں، ڈی چوک کے ادھر ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب ہمیں حکم دیا جاتا ہے ہم ڈی چوک کے اندر پہنچ جائیں. ان کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ ہمارے بہت سے لوگ یہاں پہ مارے گئے ہیں. ایک دو کی طرف سے تو یہ بھی کہا گیا کہ 200 سے زیادہ لاشیں وہاں پہ گر چکی ہیں ان کی پی ٹی آئی والوں کی، جو اس پولیس کی طرف سے، رینجرز کی طرف سے، جن کو وہاں پہ تعینات کیا گیا ہے، ان کی طرف سے گرائی گئی تھی. باقی شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ انتشاری ٹولہ انقلاب نہیں، خون ریزی چاہتا ہے. اسی طرح سے محسن نقوی کی طرف سے بھی اپنے مسل دکھائے جا رہے ہیں کہ دیکھیں کیسے ہم نے ان کے ساتھ نمٹا ہے، کیسے ہم نے ان کو ناکام بنایا ہے. تو کیا بات ختم ہو گئی؟ معاملہ ختم ہو گیا؟ صورتحال حکومت کے کنٹرول میں آ چکی ہے؟ یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں. یہ تو لوگ گئے تھے عمران خان کو رہا کروانے کے لیے، لیکن اپنی گرفتاریاں دے کے آ گئے. ایک بچے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی ماں کو کہہ کے گیا تھا کہ اماں میں عمران خان کو رہا کروانے کے لیے جا رہا ہوں، اگر عمران خان نہیں رہا ہوتا، اگر میں عمران خان کو رہا نہ کروا سکا تو پھر میری لاش ہی آئے گی. اس کے ساتھی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وہ لڑکا بھی وہاں پہ فائرنگ میں مارا گیا ہے. تو ناظرین اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور اس خواہش کا ضرور اظہار کیجیے
کہ پاکستان میں صورتحال بہتر ہو جائے۔ باقی سپریم کورٹ کو کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ آپ از خود نوٹس لیں، نئے جج بنے ہیں، کوئی چیف جسٹس بنا ہے، کوئی آئینی بینچ کا سربراہ بنا ہے، تو اپنی نوکری کیا وہ یہیں پہ تج کے رکھ دیں۔ یہ ایک طرف نوٹس لیں تو دوسری طرف ان کے گھروں کو جانے والے راستے بھی ہموار ہو جائیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے